السلام علیکم. آپ جانتے ہیں میں کون ہوں؟ میں ہوں رمضان، جس سے ملاقات کے لیے آپ 11 مہینوں سے منتظر تھے. میں آیا ہوں رحمت بن کر، میں آیا ہوں مغفرت بن کر، میں آیا ہوں دوزخ کی آنکھ سے آزادی کا ذریعہ بن کر. میں ہوں اللہ کی جانب سے آپ کا مہمان، آپ نے میری مہمان نوازی کرنی ہے. روزہ رکھ کر، نماز پڑھ کر، قرآن کی تلاوت کر کر، تراویح پڑھ کر، نیکی کے کام کر کر، اللہ کی راہ میں خرچ کر کر، سحر و افطار میں خوب خوب دعائیں کر کر، اعتکاف کر کر، اللہ کا کثرت سے ذکر کر کر اور اس کی یاد میں آنسو بہا کر، آپ کریں گے نا میری مہمان نوازی؟ ہو سکتا ہے آپ سے میری یہ آخری ملاقات ہو. میں آپ کی توجہ چاہتا ہوں، ذرا سوچئے. سحر افطار نوری نظاری نظاری.